अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अल्लाह पाक के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज का जो है ना मेरा टॉपिक बहुत संजीदा है। हमारे माशरे में ना मर्द को बहुत गलत समझा गया है। इवन हमारी अदालतों में भी ना कोई भी इंसाफ नामी कोई चीज़ नहीं है। मैं उन मर्दों के बारे में बात करूँगी, उन फादर्स के बारे में बात करूँगी जिनकी वाइफ़ ने ना उनको कहीं का नहीं छोड़ा हुआ। मतलब कि उनको औलाद से भी दूर रखा हुआ है। औलाद को बुरी-बुरी बातें अपने फ़ादर के बारे में सिखाते हैं। यकीन करें, ऐसी औरतें देखी हैं जिन्होंने अपना घर खुद ख़राब किया है और जब ख़राब होने के बाद जब उनको डिवोर्स मिलती है उसके बाद वो इंतकाम की आग में होती हैं। और बच्चों को तो पता है अदालत ने बच्चे तो माँ को ही देने हैं और फिर जो है ना उनके थ्रू उन बच्चों के थ्रू जो काम निकलवाना होता है ना, फिर ये जो है ना इंतकाम की आग में लग यकीन करें, अगर बच्चों का ख़्याल हो ना तो माँ ऐसी कोई हरकत ना करे कि जिससे उसको डाइवोर्स हो जाए। अगरचे मर्द उसे हर बार मौका देता है, हर बार मौका देता है, ये ठीक हो जाएगा, सब निज़ाम ठीक हो जाएगा, कुछ नहीं, बच्चों की खातिर मौका देता है, अपने लिए मौका देता है, कोई बात नहीं, बीवी है, मैं इसको थोड़ा समझाऊँगा, ठीक हो जाएगा। अपने मायके वाले समझाएँगे, ससुराल वाले समझाएँगे, लेकिन वो हर बार मौका देता है, वो उसकी इज़्ज़त उछालती है, वो उसको लोगों के आगे बदनाम करती है। वैसे ही आप कहेंगे बदनाम औरत करती कोई ना कोई बात होगी, नहीं, नहीं। बहुत सी औरतें होती हैं जो अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मारती हैं। यकीन करें कि ये जो मेरी ज़िंदगी है, मैंने अपनी ज़िंदगी में जहाँ पर मर्द गलत होते हैं, वहाँ पे 200% जो है ना औरत गलत होती है। मेरी बातों से औरतें इत्तेफ़ाक नहीं करेंगी, बेशक ना करें, जो कि रियलिटी यही है कि मैंने ऐसी औरतें देखी हैं जो अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मारती हैं। यकीन करें, और ऐसे मर्द देखे हैं कि अपने बच्चों की खातिर, इवन कि अपने ख़ानदान की खातिर, कि अब ख़ानदानों में अगर एक अपनी फ़ैमिली में शादी हो, अपने ख़ानदान के नाम पे वो अपनी बीवी को माफ़ कर देते हैं। अपने बड़ों की खातिर अपनी जो है ना बीवी की चंद ऐसी हरकतें जो बार-बार इग्नोर कर दी जाती हैं, लेकिन वो इग्नोर करने वाली नहीं होती हैं। लेकिन सारे का सारा जो है ना तकलीफ़ उठानी पड़ती है मर्द को। औरत अगर अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार के, अगर मर्द की बर्दाश्त ख़त्म हो गई है कि उसने हर तरीके हरबे आज़मा लिए हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और बच्चों की खातिर ये खुद भी अपने आप को ठीक कर लेगी, यकीन करें कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जब हस्बैंड तंग आके डाइवोर्स दे देता है तो वो अपने मायके चली जाती हैं, अपने अम्मा-अब्बा के घर। तो वहाँ पे वो फिर बच्चों को एज़ अ मोहरा बना के ना फिर जो है ना उसके फ़ादर का जीना हराम कर देती हैं। तेरे घर में भी तेरा जीना हराम किया हुआ था, मायके जाके भी औलाद के थ्रू तुम्हारा जीना हराम कर दूँगी। उसको इतना रुलाती हैं। यकीन करें, ऐसे केसेस देखे हैं जो डाइवोर्स के बाद भी बाप उनको पूरा ख़र्चा देता है, लेकिन जब उनसे मुलाकात होती है वो अपने फ़ादर से ऐसे मिलते हैं जैसे वो उसको मार देगा। ये हमारा बाप नहीं है, क्योंकि गंदी-गंदी बातें सिखाई होती हैं। गंदी-गंदी बातें सिखाई होती हैं। मैं कहती हूँ कि ये जो एक्स वाइफ़ होती हैं, जिनको डाइवोर्स हो जाती है, ये क्यों नहीं समझते अगर कल को बाप मर गया, जो तुम उससे खर्चा ले रही हो, वो कौन देगा? क्या तुम्हारे माँ-बाप देंगे? क्या तुम्हारे बहन-भाई तुम्हें देंगे? तुम्हारा तो हक़ ये बनता है कि अच्छी-अच्छी बातें अपने फ़ादर के बारे में बच्चों को बताओ, ताकि वो रिलेशन अच्छे से कायम रहे, ताकि उसमें तुम भी सुखी रह सकोगी और फ़ादर भी सुखी रह सकेंगे। लेकिन ये औरतें ऐसी अजीब-ओ-गरीब मखलूक होती हैं, वो इंतकाम की आग में ये सोचना भूल जाती हैं, अगर बाप इस चीज़ पे डट जाए कि मुझे तो इतना सालों से मैं खर्चा दे रहा हूँ, इतनी मोहब्बत दे रहा हूँ, मैं सारी ज़रूरियात पूरी कर रहा हूँ, फिर भी बच्चों को इतना गंदा गाइड के, इवन कि आपको बताऊँ, ऐसे मर्द देखें कि जिनका दिल उतर गया है अपनी ही औलाद के साथ से, बस बहुत हो गया, अब मैं कुछ नहीं कर सकता, मैंने अपनी सब कुछ वार दिया इनके ऊपर। अब वो खुद भी बेचारा बीमार हो गया है और अज़ियतें सह-सह के अब उसकी ख़त्म हो गई है। तो यकीन करें कि वो औरत जो है ना अपने साथ-साथ अपने बच्चों की भी ज़िंदगी ख़राब कर रही है। उसको अपने अगर बच्चों की ज़िंदगी की कोई अहमियत होती, ख़राब ना करती, तो वो सबसे पहले अपने घर के मामला ठीक करती कि जैसे शौहर हैं और मैं उनका जिस तरह जीना हराम कर रही हूँ, अगर मैं ठीक तरीके से चलूँ, अपने शौहर को भी ना देखते, अपनी औलाद को देखती, ताकि कभी ज़िंदगी में जो है ना घर ख़राब ना हो। ऐसी औरतें होती हैं, मैंने ज़्यादातर वो औरतें देखी हैं जिनकी ख़ानदानों में शादी हुई होती हैं। भई हम जो मर्ज़ी कर लें, हम अपने शौहर को इधर से ज़लील करवाएँ, अपने ख़ानदान के इस हिस्से से ज़लील करवाएँ, वहाँ करवाएँ, लेकिन हमारे बड़े हमारी शादी बचा लेंगे। नहीं, मर्द में एक हद तक बर्दाश्त होती है। तुम अपने ख़ानदानी होने के नाते तुमने अपने शौहर का जीना हराम किया होता है। इवन के मोहल्ले वालों को भी पता होता है कि वो औरत कैसी है, उसने अपने शौहर का क्या हाल किया हुआ है, इन्हें उसे अपने बच्चों की परवाह भी नहीं है। तो यकीन करें कि
یہ جو ہوتے ہیں نا جن کا خاندان کے اندر شادیاں ہوئی ہوتی ہیں، زیادہ تر وہ لوگ بھی بہت کرتے ہیں، لیکن جو آؤٹ آف جو فیملی ہوتی ہیں وہ بھی کرتے ہیں، لیکن جو میں نے دیکھا ہے نا کہ ہاں میں اپنے شوہر کے ساتھ جیسا مرضی رویہ رکھ لوں لیکن ہمارے بڑے سارٹ آؤٹ کر دیں گے، لیکن بس ایک عزت کی بات جہاں پر ہو، اور اگر مرد بار بار اپنی عزت کو مجروح کر کے تمہیں معاف کر رہا ہے تو تمہیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ میرے شخص نے، میرے شوہر نے میری حرکتوں کی وجہ سے بھی مجھے معاف کیا، لیکن نہیں، وہ اپنے خاندان کے ناطے جو ہے نا تو وہ اس کے اوپر اپنا جو اس کا فائدہ اٹھا رہی ہوتی ہے کہ میرے بڑے جو میرے ماں باپ ہیں اور جو میرے شوہر کے ماں باپ ہیں وہ سارٹ آؤٹ کر دیں گے، میں جو مرضی کروں۔ لیکن آپ کو پتہ ہے اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، جب مرد اپنی آئی پر آ جائے تو آپ کو پتہ ہے پھر تمہیں طلاق ہونی ہے، پھر معاشرہ دیکھے گا، لوگ دیکھیں گے اور لوگ بھی یہی کہیں گے بالکل ٹھیک کیا ہے، جو کام بہت پہلے کر دینا چاہیے تھا، چلو دیر سے آئے صحیح آئے لیکن تم نے کر دیا۔ اور پھر اس کے بعد جب یہ اپنے مائکے چلی جاتی ہیں، ایون اس کے گھر والے بھی اس سے تنگ ہوتے ہیں، لیکن کیا کریں، وہ بھی انتقام کی آگ میں ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہماری بہن اپنے شوہر کی اوپر جو عذاب ڈالا ہوا تو وہ ہمارے گھر میکے آ کے بھی عذاب ڈالے گی۔ خیر، تو آپ کو پتہ ہے اپنے اولاد کو مہرا بناتے ہیں اور اپنے ابا کے لیے جو گندے جو ہے نا ان کے اندر وہ جو ہے نہیں ہے گندگی بھرتے ہیں، یہ تمہارا ابا ایسا ہے، تمہارا یہ، لیکن آلریڈی بچوں کو پتہ ہے جتنا ٹائم سپینڈ کیا ہے کیا ابا ہمارے ساتھ ہمارے اچھے تھے، لیکن زیادہ تر رہائش تو اپنے ماں کے پاس ہے نا، تو بچے خراب ہو جاتے ہیں، اور باپ خرچے دے دے کر ان سے ملاقات کے لیے جائے تو وہ تو ڈرتے ہیں، نہیں آپ ہمیں مار دیں گے، آپ نے یہ کیا، آپ نے وہ کیا، تو اس طرح مرد بھی تنگ آ جاتے ہیں۔ اور اس کا سب سے اچھا سلوشن بتاؤں کیا ہے، اگر آپ اتنا خرچہ دے دے کے بھی تنگ آ گئے، یقین کریں، اور ایون یہ سٹیج آ جاتی ہے کہ باپ اپنی اولاد سے بھی تنگ آ جاتا ہے، کیونکہ وہ اولاد اس کی کسی کام کی نہیں رہتی، تو وہ کیوں ترستا رہے گا، اپنے آپ کو کیوں خراب کرے ساری زندگی۔ سب سے اچھا حل یہ ہے اس کے پاس کہ اس اولاد کو اور وہ جو ایکس وائف ہے کہ تم مجھے کبھی یہاں کے چکر لگوا رہی ہو، کبھی تڑپا رہی ہو بچوں سے ملنے کے لیے، آپ سیدھی دوسری شادی کریں، نئی زندگی گزاریں، بیوی بچے ہیں، بیوی سے بچے ہوں گے، بچے اپنے آپ کے خود کے ہوں گے جو آپ کے فرما بردار رہیں گے، اور وہ بیوی بھی انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ اچھی ملے گی۔ اللہ کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے، اللہ پاک کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے، کبھی بھی جو ہے نا اگر آپ کو ایک جگہ سے برا ایکسپیرینس ہوا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوسری جگہ سے بھی ہو۔ اللہ کرے کہ ایسے جو اس پاکستان میں مردوں کے لیے کوئی انصاف نہیں ہے، انصاف ہمیں خود بنانا پڑتا ہے، عورتوں کے حق میں زیادہ تر ہوتے ہیں، عورتیں جیسے بھی ہوں عدالت نے یہی کہنا ہے کہ عورت ٹھیک ہے، عورت مظلوم ہے، لیکن جو مرد رو رہے ہوتے ہیں جن کا بیچاروں کا کوئی بھی گناہ نہیں ہوتا وہ سب کچھ اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کا دوسرا حل یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کو اس کے اوپر سے خرچہ بند کرنا ہے، یقین کریں آپ 2 سال یا 1 سال جو بھی ہوتا ہے جیل میں جا کے گزار لیں، ساری زندگی پھر دیکھنا وہ بچے اور وہ جو ہے نا بیوی جو بہت تیش مار رہی تھی آپ کو، کبھی ادھر بھگا رہے تھے کبھی ادھر بھگا رہے تھے، پھر وہ سکون میں آ جائیں گے کہ جب تمہیں اچھی خاصی عزت کے ساتھ بچوں کا تمہیں خرچہ دے رہا ہے اور تم اس کے اوپر پھر تم وہ حرکتیں ہتھ کنڈے کر رہے ہو جو تم شادی میں اپنے جو ہے شادی شدہ لائف میں کرتے، تو تمہیں وہاں طلاق سے بھی تمہیں سیکھ نہیں ملی، تم آفٹر جو ہے ڈائیورس کے بعد بھی تمہاری چیزیں وہی حرکتیں ختم نہیں ہوئی ہیں۔ یقین کریں ان لوگوں کو سیدھا ایسی بے شرم عورتوں کو جو ہے نا، میں بے شرم کا نام دوں گی کیونکہ میں نے اپنی لائف میں ایسی بے شرم عورتیں دیکھی ہیں جو اپنے بچوں کو صرف ہتھ کنڈا بنایا ہے، اور وہ ہتھ کنڈا کیا وہ اتنے خراب ہو گئے کیا وہ بچے کہلانے کے لائق نہیں، وہ باپ کے وہ ہو ہی نہیں سکتے، وہ اپنی ماں کہیں انہی کے پاس ہی رہیں، اور ان کو اوپر سے خرچہ ختم کر دو، بے شک 2 سال تم لوگ جیل میں گزار لو، کم از کم تمہیں سکون ملے گا ہر چیز کے اوپر، اور اس کے بعد آ کے اپنی خوبصورت سی لائف گزارو۔ یقین کریں کہ اس معاشرے میں جہاں مرد ناانصافی کرتے ہیں، سسرال ناانصافی کرتے ہیں، وہاں پر ایسی ناشکری بیویاں ہوتی ہیں جن کا سسرال بھی اچھا ہوتا ہے، جن کا شوہر بھی اچھا ہوتا ہے، اور وہ وہاں پہ جا کے جو ہے نا اپنے وہ کام کرتی ہیں جو اس کی شادی شدہ لائف کو خراب کرتی ہیں۔ یقین کریں ایسے تو اللہ بھی اس کا ساتھ نہیں دیتا جو اپنے پیروں پہ خود کلہاڑی مارتا ہے۔ تو آج کا میرا یہی ٹاپک تھا، کیونکہ میں ایسے مردوں کی بہت
میرے سامنے سے گزرے ہیں، یقین کریں، جو رو رو کے تڑپ تڑپ کے جو ہے نا اس دنیا سے چلے بھی گئے ہیں اپنے اولادوں کی خاطر، اب کہیں گے کہ طلاق ہی کیوں دی تھی؟ نہیں، کچھ سچویشنز ایسی آ جاتی ہیں کہ طلاق دینا واجب ہو جاتی ہے، اور یقین کریں کبھی کبھی یہ بیچارے مرد جو ہوتے ہیں اپنی اولاد کی خاطر طلاق نہیں دیتے، لیکن وقت کبھی ایسا آ جاتا ہے کہ بہت ضروری ہو جاتی ہے یہ طلاق دینا۔ میں آخر میں یہ میسیج دوں گی کہ اگر آپ کا شوہر اچھا ہے، آپ کا سسرال اچھا ہے، آپ کو سب کچھ مہیا ہے آپ کے گھر میں، ناشکری مت کرو۔ یقین کرو طلاق کے بعد تم کہیں کی نہیں رہو گی۔ وہ وقت جو ہے نا، جب تک تمہارا بچوں کا باپ خرچہ دے رہا ہے تب تک تو ٹھیک ہے، جب وہ کل کو مر جائے یا وہ اپنا کسٹڈی کر دے عدالت میں جا کے، وہ کر دے کہ میں جیل میں رہوں گا، پھر تم کیا کرو گی؟ تمہارا ابا دے گا تمہارے بچوں کے پیسے، تمہارے بھائی دے گا؟ بھائی تو بھابیاں ہی تنگ کر دیتی ہیں، ہمارے خود کے خرچے نہیں ہیں تو تم لوگوں کے اٹھائیں گے؟ پھر تم اپنے گھر سے خود نکل کے پھر نوکری کرو، یہی حل ہے۔ تو بس آج کا یہی ٹاپک تھا، کیونکہ یہ جو ہے نا میں یہ بات کرنا چاہ رہی تھی، تو میں یوٹیوب کے پلیٹ فارم سے میں بات کر رہی ہوں۔ اگر کوئی اس چیز کو سمجھے، یقین کریں کہ اپنے اوپر خود زیادتی مت کریں۔ آپ سالوں صدیاں گزار دو گے بچوں کی خاطر ان سے ملنے کے لیے، اور وہ آپ کے بچے ہی نہیں ہیں۔ یقین کریں، اور خود کو سکون دینے کے لیے جا کے جیل میں وقت گزار لیں اور آ کے دوسری شادی کر لیں۔ بس یہ عورتیں جو ہیں نا بڑی ناشکری ہوتی ہیں، وہ عورتیں جو اپنے گھر کو خود برباد کرتی ہیں۔ یقین کریں کہ ان کو پھر وقت ایسی تماچا دیتا ہے نا، ایسا تماچا دیتا ہے کہ وہ مرتے دم تک یاد کریں گی۔ سو آج کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک لازمی کریے گا، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اللہ حافظ۔